10 अप्रैल 2019 का दिन साइंसी तारीख का एक अहम तरीन दिन था, क्योंकि माहिरीन फल्कियात तवील अरसे से सहरज़दा किए रखने वाले ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गई। ये तस्वीर नासा के इवेंट होराइजन टेलीस्कोप की जानिब से जारी की गई है और नासा के साइंसदानों का दावा है कि अब तक दरियाफ्त किए जाने वाले ब्लैक होल में ये सबसे ज्यादा बड़े हुजम का है और हमसे तकरीबन 5 करोड़ 50 लाख लाइट ईयर्स के फासले पर मौजूद है। अगर इसे आसान अल्फाज में समझाना हो और कायनात की वसअत का अंदाजा लगाना हो तो अगर हम लाइट की स्पीड से ट्रैवल करें तो हमें इस ब्लैक होल तक पहुंचने में 5 करोड़ 50 लाख साल लग जाएंगे। ख़वातीनो हज़रात, गुज़िश्ता साल इस सदी के मशहूर साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग की वफात हुई। उनकी ब्लैक होल पर रिसर्च को खूब सराहा गया, लेकिन क्या आपको मालूम है कि ब्लैक होल दरअसल है क्या? साइंस की दुनिया में कभी तो इसको दूसरी कायनात में जाने का रास्ता कहा जाता है और कभी मौत का घड़ा। क्या ब्लैक होल वाकई ही स्याह है या फिर क्या इस स्याह पर्दे के पीछे भी एक राज़ों की दुनिया आबाद है? आज हम इन्हीं सब बातों का मुतालिया करेंगे। दोस्तों, वीडियो के शुरू में हमने आपको बताया कि इस सदी के मशहूर साइंटिस्ट स्टीफन हॉकिंग की जब वफात हुई तो दुनिया भर के साइंसदानों ने उसे डिस्ट्रीब्यूट करते हुए ये कहा कि ब्लैक होल पर स्टीफन हॉकिंग की रिसर्च हकीकत के करीब तरीन है। आम तौर पर यह गुमान किया जाता है कि ब्लैक होल के अंदर सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है और ये चूंकि शदीद कशिश शक्ल रखता है तो ये हर चीज को अपने अंदर समो लेता है। चनाचे साइंसदानों की अक्सरियत इसे मौत के घड़े से तशबीह देती है, लेकिन स्टीफन हॉकिंग का ख्याल ये है कि जब हम ब्लैक होल के अंदर झांक ही नहीं सकते, हमें मालूम ही नहीं है कि उसके अंदर है क्या, तो फिर कैसे कहा जा सकता है कि ब्लैक होल दरअसल मौत के घड़े हैं? बल्कि हम ये भी तो तसव्वुर रख सकते हैं कि ब्लैक होल दरअसल दूसरी कायनात में जाने के रास्ते हैं। इसी स्टीफन हॉकिंग ने कहा था कि ब्लैक होल को दूसरी कायनात का दरवाजा भी कहा जा सकता है। अगर आप ब्लैक होल में दाखिल हो गए हैं तो घबराइए नहीं, आप दूसरी कायनात में दाखिल होने के लिए तैयार हो जाएं। ताहम आपके लिए यह नामुमकिन होगा कि आप वापस इस कायनात में आ जाएं, क्योंकि ब्लैक होल में कशिश शक्ल इतनी ज्यादा है, इसमें खींचने की इस कदर ताकत होती है कि वो पूरे सितारे निगल जाता है। हाँ, साइंसदानों का ये मानना है कि ब्लैक होल से इस दुनिया में वापस आने के लिए आपको बेपनाह कुव्वत दरकार होती है जो उसकी कशिश शक्ल को डिफाई कर सके। अब इन साइंसदानों की तहकीक के मुताबिक अगर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर मेराज के मुतालिक सूरह नजम के आयात को सामने रखा जाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर मेराज के हवाले से जिस जगह का जिक्र किया है उसकी निशानियों को सामने रखा जाए तो वो ब्लैक होल की तमाम तारीफों को पूरा करते हुए उसकी तरफ इशारा करती है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर मेराज तमाम तर हकीकत मालूम होता है। इस बात को समझने के लिए हमें सबसे पहले सूरह नजम की पहली आयात का जायजा लेना होगा। सूरह नजम की आयात का तर्जुमा आपके सामने पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सितारे की कसम है जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफीक न गुमराह हुआ है और न बहका है, न वो अपनी ख्वाहिश से कुछ कहता है। ये तो वही है जो उस पर आती है, जो बड़े ताकतवर ने उसे सिखाया है, जो बड़ा जोरावर है। बस वो कायम हुआ असली सूरत में और वो आसमान के ऊंचे किनारे पर था, फिर नजदीक हुआ और भी करीब हुआ, फिर फासला 2 कमान के बराबर था या इससे भी कम। फिर उसने अल्लाह के बंदे में जो अलका किया और जो कुछ अलका किया दिल ने झूठ नहीं कहा था जो देखा था। फिर जो कुछ उसने देखा उसमें तुम झगड़ते हो और उसने उसको एक बार और भी देखा, सिदरातुल मुंतहा के पास, जिसके पास जन्नतुल मुआवा है, जबकि उस सिदरा पर नूर ही नूर छा रहा था। ना तो उसकी नज़र बहकी ना अपनी हद से बढ़ी, बेशक उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। अब दोस्तों, हम समझने की कोशिश करते हैं कि सूरह नजम में ब्लैक होल का जिक्र कैसे आया है और मेराज शरीफ का ब्लैक होल से क्या ताल्लुक है। पहली आयत पर गौर कीजिए कि सितारे की कसम जब वो डूबने लगता है, यानी जब वो डूबकर तारीक होने लगता है, बुझने लगता है, हम यूँ भी कह सकते हैं कि जब वो खत्म होने लगता है। और साइंस ब्लैक होल्स की यही तारीफ करती है कि ये वो डेड स्टार्स होते हैं जो बिल्कुल तारीक हो चुके होते हैं। साइंस का मानना है कि जब कोई सितारा अपनी जिंदगी के आखिरी हिस्से में होता है, यानी डूबने वाला होता है, गुरूब होने वाला होता है, बुझने वाला होता है, तो या वो एक्सप्लोड कर जाता है या फिर ब्लैक होल में तब्दील हो जाता है। कोई भी सितारा ब्लैक होल उस वक्त बनता है जब उसके तमाम मादे को छोटी जगह पर कैद कर दिया जाए। ब्लैक होल में थोड़ी जगह पर इंतहाई ज्यादा मवाद की वजह से उसकी कशिश शक्ल इतनी ज्यादा हो जाती है कि रोशनी, जो अब तक की तहकीकात के एतबार से इस कायनात की सबसे तेज तरीन चीज है, वो भी उससे फरार नहीं हो सकती बल्कि उसके अंदर ही गुम हो जाती है। और हम ये सब जानते हैं कि हम कोई भी तस्वीर देखने के तब काबिल होते हैं, मनाजिर हमें तभी नजर आते हैं
کہ جب اس سے روشنی پلٹ کر آئے، یہی وجہ ہے کہ بلیک ہولز کو انسانی آنکھ سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ اس سورہ نجم کے مفسرین اور جدید ترین آٹو فزکس کے ماہرین اس بات کو تسلیم کرنے میں مجبور ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر معراج کے حوالے سے جو نشانیاں بیان فرمائیں وہ بالکل درست ہیں، اور قرآن 1400 سال قبل آج کی سائنس سے بہت آگے تھا، اور اس نے جدید خلائی تحقیق کے دروازے 1400 سال پہلے ہی کھول ڈالے تھے۔ سائنسدانوں کی تحقیق پر مبنی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ خلا میں موجود بلیک ہولز دراصل دوسری کائنات کے دروازے ہیں، اور قرآن پاک نے 1400 سال پہلے ہی اس جانب نشاندہی فرما دی تھی۔ یہ بالکل ایک بیری کے درخت کے مشابہ خلا میں قائم ہے، جس کا ابتدائی حصہ انتہائی باریک یعنی درخت کے تنے کے مشابہ ہوتا ہے، اور درخت کے سر کی طرح اس کا سر بنا ہوتا ہے۔ یہ خلا کا سب سے تاریک حصہ ہوتا ہے، اور قرآن نے اس سے متعلق بھی اشارہ دیا تھا کہ اس کو عام آنکھ سے نہیں دیکھا جا سکتا۔ اس مقصد کے لیے آپ سورہ نجم کی آیت نمبر 16 کی طرف رجوع کیجئے۔ سائنسدان اس بات کو تحقیق کے بعد تسلیم کرتے ہیں کہ بلیک ہول روشنی کے لیے ایک کوزمک میگنیفائنگ گلاس کی طرح ہوتے ہیں، جو روشنی کو اوپر یا اپنے نیچے کی جانب گزرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور اسی وجہ سے سائنسدان بلیک ہول کے عقب میں موجود کہکشاؤں کا نظارہ کرنے کے قابل ہوتے ہیں، اور اسی کو گریویٹیشنل لینس کہا جاتا ہے۔ قرآن کریم اس دلچسپ معاملے سے متعلق ہماری توجہ اپنی جانب مبذول کراتا ہے۔ سورہ نجم کی آیت 17 اور 18 میں رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ آنکھ نہ کسی طرف دھری نہ اپنی حد سے بڑھی، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کی بہت بڑی نشانیاں دیکھیں۔ سائنسدان ان آیات سے متعلق اس نتیجے پر پہنچے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دراصل بلیک ہول میں ہی سفر کیا اور اسی کو براہ راست دیکھا، کیونکہ قرآن مجید بلیک ہول کی ساخت کے متعلق بھی بیان فرماتا ہے کہ اس کا انٹری پوائنٹ ایک کیوب کی مانند اور سر پھیلا ہوا۔ سورہ نجم کی آیت نمبر 12 سے 16 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تو کیا تم ان سے ان کے دیکھے ہوئے مناظر پر جھگڑتے ہو؟ انہوں نے وہ جلوہ 2 بار دیکھا، سدرۃ المنتہا کے پاس، اسی کے پاس جنت المأویٰ ہے، جب سدرہ میں نور پر نور چھا رہا تھا۔ دوستو، اگر بلیک ہول کی ساخت پر نگاہ دوڑائی جائے تو یہ بالکل بیری کے درخت کی طرح بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اس کا ابتدائی حصہ باریک جبکہ اس کے اوپر کا حصہ چوڑا یعنی جس طرح درخت کا سر ہوتا ہے۔ سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ بلیک ہول سے کوئی بھی چیز واپس نہیں آ سکتی، کوئی بھی انرجی بلیک ہول سے لوٹ کر نہیں آ سکتی۔ بلیک ہول مکمل طور پر محدود ہیں، یعنی ان سے واپسی ممکن ہی نہیں ہے۔ ان تحقیق دانوں کی تحقیق کو اگر مد نظر رکھا جائے تو یہ بات بھی تصور کی جا سکتی ہے کہ یہ دوسری کائنات تک پہنچنے کا ذریعہ بھی ہو سکتے ہیں۔ برٹش سائنٹسٹ اسٹیفن ہاکنگ نے تحقیق دان جارج پولین روڈول گمبینی اور گیرڈ ہوف کے دعوے کو سپورٹ کیا ہے، اور بعد ازاں اس حوالے سے اپنی تھیوری پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ بلیک ہول سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ بھی ہو۔ ان کا مشہور زمانہ قول ہے کہ اگر آپ یہ محسوس کریں کہ آپ بلیک ہول میں داخل ہو گئے ہیں تو گھبرائیے نہیں اور نہ ہی ہمت ہاریں، کیونکہ اس سے باہر نکلنے کا راستہ موجود ہے۔ ممکنہ طور پر دوسری کائنات میں پہنچنے کا راستہ موجود ہے، لیکن آپ شاید ہماری اس کائنات میں واپس نہیں آ سکتے، حتیٰ کہ آپ کے پاس بہت زیادہ پاور موجود ہو جو بلیک ہول کی گریوٹی کو ڈیفائی کر سکے۔ تو خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ سے زیادہ بڑی قوت اور طاقت اور سپر پاور کون سی ہو سکتی ہے؟ اس کے لیے کیا یہ ممکن نہیں کہ وہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بلیک ہول کے راستے سے سفر کرواتے ہوئے لے جا سکتا ہے تو واپس اسی کائنات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اسی راستے سے لائے۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سفر معراج پر نگاہ دوڑائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ نجم میں قرآن کریم ستاروں کے ٹوٹنے کی قسم کھاتا نظر آتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر کرتے ہیں اور ایک ایسے حصے میں پہنچتے ہیں جس سے متعلق قرآن مجید میں رب تعالیٰ اسے اپنی عظیم نشانیوں میں سے ایک قرار دیتے ہیں۔ ایک ایسا خلا کا حصہ جو خلا کے دیگر حصے کی نسبت زیادہ سیاہ اور اندھیرا ہے۔ یہ حصہ اس بلیک ہول جو کہ بیری کے اس درخت کی مانند ہے کو اپنے نیچے چھپائے ہوئے ہے، اور کوئی بھی اسے براہ راست نہیں دیکھ سکتا، نہ کوئی اس کی حد کو چھو سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اس سے گزر سکتا ہے۔ اس ساری بحث کے نتیجے میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ یہ حصہ دوسری کائنات تک پہنچنے کا راستہ ہے، جس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ قرآن کریم اور سائنسدان اس بات پر متفق ہیں۔ قرآن جس خلا کے پراسرار حصے کی وضاحت کرتا ہے اس کو ہم بلیک ہول کہتے ہیں۔ قرآن ایک قدم آگے بڑھتے ہوئے یہ زور دیتا نظر آتا ہے کہ یہ دراصل ایک جنت تک کا راستہ ہے جس سے گزر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب تعالیٰ تک پہنچے، اور سائنس چونکہ اس حد تک آگے نہیں بڑھ پائی اس لیے اس کو فی الوقت ثابت کرنا ذرا مشکل ہے، لیکن اگر گزشتہ واقعات اور حالات کو مد نظر رکھا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ یہ صرف وقت کی بات ہے۔ سائنس پہلے ہی قرآن میں دیے گئے معجزات کی سائنسی تحقیق کے بعد ان کی تصدیق کر چکی ہے، تو یہ بھی ممکن ہے
کہ کل کلاں کو سائنس کو قرآن کی اسی بات پر ہی آنا پڑے۔ دوستوں مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں۔ ایسی ہی مزید انٹرسٹنگ اور معلومات سے بھرپور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اس چینل کی ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔